नासिर काज़मी की याद आती है। जनाब गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से एम.ए. अंग्रेज़ी किया, 1990 में बरतानिया मुंतकिल हुए। शायरी के अलावा तनकीद भी लिखी, तर्जमे भी किए और ड्रामा निगार के तौर पर भी शोहरत हासिल की। इनके कई मजमूआ है कलाम शाया हो चुके हैं। अहम शेरी कुतुब में मौज ख्याल, चमन कोई भी हो, हवाए गलती हो गई हवाए तरफ, हाँ हवाए तरफ भी शामिल हैं। शजर होने तक कुलियात भी शाया हो चुका है। बिसात के नाम से एक तवील ड्रामा भी लिखा जो बहुत मकबूल हुआ। अब वहाँ रात हो गई होगी के नाम से शेरी मजमूआ भी छप चुका है। बासर काज़मी ने अपने वालिद नामवर शायर नासिर काज़मी की शख्सियत और शायरी पर भी मज़ामीन लिखे हैं और तहकीकी काम किया है, जिसे अदबी हलकों में बहुत पजीराई मिली। हमें आज उनकी मेज़बानी का एजाज़ हासिल हुआ है। हमारी खुशकिस्मती है कि वो हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं आज उन्हें महफ़िल शेर व सुफ़न की सदारत की दावत देता हूँ। जनाब अब मेहमान ख़ुसूसी हैं हमारे साथ, जनाब यशब तमन्ना साहब तशरीफ़ लाएँ। जनाब यशब तमन्ना साहब एक शायर और नक़ाद के तौर पर शोहरत रखते हैं। किताब तन्हाई के नाम से उनकी शायरी की पहली किताब 211 में शाया हुई। 2023 में शायरी की दूसरी किताब तारीख दिनों की कहानी के नाम से मंजर आम पर आई। अदबी खाकों को तनकीदी मज़ामीन और तराजम पर मुश्तमिल किताब उर्दू बस्ती लंदन से के नाम से शाया हुई। उनके क्रेडिट पर राजा गिद्ध और दूसरी नज़में मेज़ पर रखा ख्याल और अमावस रातों की कहानी जैसी कुतुब भी हैं जो अशात के मराहल में हैं। बहुत खूबसूरत शायर हैं और हमारी महफिल की रौनक दोबारा करने के लिए, हमें इज्जत बख्शने के लिए हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं इन्हें मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर स्टेज पर आने की दावत देता हूँ। हमारे साथ हैं मेहमान ख़ुसूसी मोहतरम जनाब अरशद लतीफ़ साहब। अरशद लतीफ़ साहब बरतानिया में उर्दू के सीनियर शुरा में शामिल हैं। गज़ल और नज़म दोनों शौक़ से लिखते हैं। उसके अलावा नसरी नज़म में भी तबाह आज़माई करते हैं। बहुत पहले उनका पहला मजमूआ कलाम चश्मा ख्वाब से के नाम से शाया होकर दाद वसूल कर चुका है। उनका मुशायरे में शेर सुनाने का अपना ही एक अंदाज़ है। उम्मीद की जाती है जल्द ही उनका दूसरा मजमूआ कलाम भी मंजर आम पर आकर कबूलियत आम हासिल कर लेगा। उर्दू दुनिया इस अदबी शख्सियत के नाम और काम से वाकिफ़ है। मैं इन्हें मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर स्टेज पर आने की दावत देता हूँ। जी मलिक इम्तियाज़ साहब तलावत के लिए आ जाएं। बैठे डॉक्टर। हाँ जी तलावत वही कर दे, तलावत कर तर्जमानी कर। काम है हमारा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वबश्शिरिल लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहाति
أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. جزاک اللہ. محترم اسحاق عاجز صاحب ذات کے کلام سنائیں گے. اسحاق عاجز صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خاکسار کا نعتیہ کلام ہے تمنا جب ملیں وہ ان کے قدموں میں آنکھیں بچھاؤں تاب نظارہ جو لا سکیں گی وہ نگاہیں کہاں سے میں لاؤں. راستے کٹھن دور منزل ہے بدن سوختہ پر بریدہ. راستے ہیں کٹھن دور منزل ہے بدن سوختہ پر بریدہ. ہجر میں دل پہ میرے جو گزری میں وہ روداد کیسے سناؤں. وہ ہے مختار و مالک جہاں کے میں گدا ان کے در کا سوالی. وہ ہے مالک و مختار وہ ہے مختار و مالک جہاں کے میں گدا ان کے در کا سوالی. ایک جھلک ان کی پانے کی خاطر جان و دل ان کی راہ میں لٹاؤں. میں تو ہوں خاک قدموں کی ان کے اے میری جان اس در پہ قربان. میں تو ہوں خاک قدموں کی ان کے اے میری جان اس در پہ قربان. ہے مقدر جہاں پر سنورتے میں وہیں جا کے دھونی رماؤں.
ہے مقدر جہاں پر سنورتے، میں وہیں جا کے دھونے رماؤں۔ مال و زر اس جہاں کے ہیں دیکھے، لاکھ دیکھے ہیں رنگ زمانہ، سوئے طیبہ مجھے لے کے جائیں، میں کہاں سے وہ اسباب پاؤں۔ سوئے طیبہ مجھے لے کے جائیں، میں کہاں سے وہ اسباب پاؤں۔ اے خدا التجا ہے یہ تجھ سے، ہو تمنا یہ عاجز کی پوری۔ اے خدا التجا ہے یہ تجھ سے، ہو تمنا یہ عاجز کی پوری۔ حشر کے روز جب سامنا ہو تیری رحمت اور بخشا جاؤں۔ حشر کے روز جب سامنا ہو تیری رحمت اور بخشا جاؤں۔ ہے تمنا یہی جب ملیں وہ ان کے قدموں میں آنکھیں بچھاؤں۔ وہ قرار پر جو قرار تھے، وہ جو عہد پر ہوئے عہد تھے، جنہیں سانس میں تھا بسا لیا وہ تو قول سے ہی مکر گئے۔ تجھے زندگی جو بنا لیا تجھے بندگی میں بسا لیا، تجھے زندگی جو بنا لیا تجھے بندگی میں بسا لیا، تیرا حکم تھا ڈھلے شام نہ، میں پہنچ گیا تھا سپہر گئے۔ میں جوان تھا تجھے زندگی جو بنا لیا تجھے بندگی میں بسا لیا، تیرا حکم تھا ڈھلے شام نہ، میں پہنچ گیا تھا سپہر گئے۔ میں جوان تھا میرے گیت میں تیرا حسن تھا تیرا نام تھا، میں جوان تھا میرے گیت میں تیرا حسن تھا تیرا نام تھا، جو ہی عمر ڈھلنے لگی میری میرے شعر بھی تو سدھر گئے۔ میرے خون میں ہے وفا بھری میرے لفظ لفظ میں روشنی، میرے خون میں ہے وفا بھری میرے لفظ لفظ میں روشنی، وہ قلم قبیلے کا حسن ہے میرے بچے بھی میرے پر گئے۔ جو ہی وہ شریک سفر بنے تو یہ خواب میں ہوئے سانحے، جو ہی وہ شریک سفر بنے تو یہ خواب میں ہوئے سانحے، وہ جدا ہوئے تو سنور گئے ہم جدا ہوئے تو بکھر گئے۔ کبھی رکھ رکھاؤ کے واسطے کبھی مصلحت میں پھنسے ہوئے، کبھی رکھ رکھاؤ کے واسطے کبھی مصلحت میں پھنسے ہوئے، کئی محفلوں میں ارادتاً نہیں جانا تھا ہاں مگر گئے۔ یہ کبھی رکھ رکھاؤ کے واسطے کبھی مصلحت میں پھنسے ہوئے، کئی محفلوں میں ارادتاً نہیں جانا تھا ہاں مگر گئے۔ یہ دل و نظر کے معاملے بھی عجیب ہیں نہ سمجھ سکے، یہ دل و نظر کے معاملے بھی عجیب ہیں نہ سمجھ سکے، جہاں رکنا تھا وہاں چل دیے جہاں چلنا تھا وہاں ٹھہر گئے۔ تو قریب تھا تو یہ وحشتیں بھی ڈری ڈری تھی پرے پرے، تو قریب تھا تو یہ وحشتیں بھی ڈری ڈری تھیں پرے پرے،
तेरी बेरुखी जो सबब बनी मेरे दर्द भी तेरे सर गए। ना ही दीप है ना ही दीप है, ना चिराग है, ना ही जुगनुओं का गुजर हुआ। ना ही दीप है ना चिराग है, ना ही जुगनुओं का गुजर हुआ। मेरी शब बनी है अमावसी, मेरे चांद तुम हो किधर गए। ना ही दीप है ना चिराग है, ना ही जुगनुओं का गुजर हुआ। मेरी शब बनी है अमावसी, मेरे चांद तुम हो किधर गए। ये सितमगरों का जहान है मेरे नौजवानों ये जान लो। ये सितमगरों का जहान है मेरे नौजवानों ये जान लो। जो डरे नहीं वो महान हैं, वो जो डर गए हो वो ही मर गए। मेरे शेर हुस्न बयान हैं, मेरे शेर हुस्न बयान हैं, मेरे शेर जाने जहान हैं। वो आसी जिनको खबर नहीं, वो तो कब के दिल से उतर गए। थैंक यू जी। मैं दावते कलाम देता हूँ मोहतरम, क्या नाम है, मोहम्मद हसन साहब। राना मोहम्मद हसन साहब हैं, मौजूद हैं? आ जाएं, जब तक और भुगता देते हैं। आप करीब आ जाएं ज़रा, इधर माइक देंगे, यही माइक हमारे पास एक ही है। रमज़ान शाइख साहब आ जाएं जब तक। डॉक्टर तारक अनवर बाजवा साहब माशाल्लाह ये 2-3 नज़में रोज़ाना कहते हैं। कोई 25-30 मजमुआ है, कलाम या दीवान कह लें, इन्होंने कह दिए हैं। शायरी इनकी बड़ी पसंद है मुझे, बड़ी म्यार की शायरी करते हैं। आज उनसे सुनते हैं। आए मोहतरम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज हमारी बड़ी खुशनसीबी है कि हमारे बहुत मुहतरम शुअरा यहाँ मौजूद हैं। बासिर काज़मी साहब, अरशद लतीफ़ साहब, यशब तमन्ना साहब, और उनकी मौजूदगी में पढ़ना मेरे लिए फ़ख्र की बात है। एक शेर अर्ज़ करता हूँ कि हम फज्र की दुआ में उसे ढूंढते रहे, हम फज्र की दुआ में उसे ढूंढते रहे, वो पा गया उसे जो तहज्जुद गुज़ार था। बहुत शुक्रिया। आज की महफ़िल चूँकि उर्दू अदब से मुताल्लिक़ है, तो एक मुसलसल गज़ल है किताबों के बारे में। अर्ज़ किया है कि कलम तो बिकता है, कम कम किताबें बिकती हैं। कलम तो बिकता है, कम कम किताबें बिकती हैं। कमाल ये है मगर इंतसाबें बिकती हैं। और सुखन तो मुंतकिल किरतास पर करें हम भी, सुखन तो मुंतकिल किरतास पर करें हम भी, वो और लोग हैं जिनकी किताबें बिकती हैं। और यहाँ पे आरिज़ो लब गेसुओं के ज़िक्र की मांग, यहाँ पे आरिज़ो लब गेसुओं के ज़िक्र की मांग, सुखन से बढ़ के यहाँ अब शराबें बिकती हैं। और जो अपने अहद की जुल्मत को आश्कार करे, जो अपने अहद की जुल्मत को आश्कार करे, उसी के हिस्से में अक्सर अताबें बिकती हैं। और किताब रद्दी में नीलामी में बहुत महंगी, किताब रद्दी में नीलामी में बहुत महंगी, किसी की पहनी पुरानी जुराबें बिकती हैं। और यहाँ हैं मिंबरों पे जन्नतों के सौदागर, यहाँ हैं मिंबरों पे जन्नतों के सौदागर, यहीं बहिश्त के खैमे तनाबें बिकती हैं। यहाँ हैं मिंबरों पे जन्नतों के सौदागर, यहीं बहिश्त के खैमे तनाबें बिकती हैं। और किसी के इल्म हुनर की नहीं रही कीमत, किसी के इल्म हुनर की नहीं रही कीमत, यहाँ तो नाम की सारी निकाबें बिकती हैं। और अर्ज़ किया है कि जो हर्फ़ हक़ को सुनाए वही खसारे में, जो हर्फ़ हक़ को सुनाए वही खसारे में, झुकाओ सर जो तो आली जनाबें बिकती हैं। और वफ़ा खुलूस मोहब्बत को कौन पूछे अब, वफ़ा खुलूस मोहब्बत को कौन पूछे अब, यहाँ तो दाम से ही आबो ताबें बिकती हैं। और हमारे लफ्ज़ हैं आज़ाद अस्प
صحرا کے، ہمارے لفظ ہیں آزاد اسب صحرا کے، نہ ہم بکے ہیں نہ ہم سے رکابیں بکتی ہیں، اور نہ جانے کب کوئی پہچان لے گا جوہر کو، نہ جانے کب کوئی پہچان لے گا جوہر کو، ابھی تو شہر میں بس انتخابیں بکتی ہیں۔ اور مقطع عرض کیا ہے کہ جلا نہ اپنا لہو انتظار کر تارک، جلا نہ اپنا لہو انتظار کر تارک، اندھیری رات میں روشن سرابیں بکتی ہیں۔ اور قلم تو بکتا ہے کم کم کتابیں بکتی ہیں، کمال یہ ہے مگر انتصابیں بکتی ہیں۔ ایک غزل عرض کر دیتا ہوں، 2000 غزلوں میں سے ایک غزل میں نے چوز کیا ہے، کوئی بات ہوگی اس میں۔ عرض کیا ہے کہ روشنی باقی رہی ہے تیرگی کے باوجود، روشنی باقی رہی ہے تیرگی کے باوجود، ہم نے دیکھا ہے یقین کو بے بسی کے باوجود۔ روشنی، بہت شکریہ، روشنی باقی رہی ہے تیرگی کے باوجود، ہم نے دیکھا ہے یقین کو بے بسی کے باوجود، اور دل کے اندر ایک دیا جلتا رہا خاموش سا، دل کے اندر ایک دیا جلتا رہا خاموش سا، جیت پایا کب اندھیرا خود سری کے باوجود۔ بہت شکریہ جی۔ دل کے اندر ایک دیا جلتا رہا خاموش سا، جیت پایا کب اندھیرا خود سری کے باوجود، اور ہم نے خود سے بھی چھپایا درد کا سارا سفر، ہم نے خود سے بھی چھپایا درد کا سارا سفر، مسکراتا ہی رہا چہرہ نمی کے باوجود، اور ہم نے خود سے بھی چھپایا درد کا سارا سفر، مسکراتا ہی رہا چہرہ نمی کے باوجود، اور خواب ٹوٹے بھی تو آنکھوں نے بغاوت کی نہیں، خواب ٹوٹے بھی تو آنکھوں نے بغاوت کی نہیں، دل کا جاری ہے سفر افسردگی کے باوجود، اور ایک حقیقت راستہ بنتی رہی ہر موڑ پر، ایک حقیقت راستہ بنتی رہی ہر موڑ پر، کیوں بھٹکتے ہی رہے سب رہبری کے باوجود، ایک حقیقت راستہ بنتی رہی ہر موڑ پر، کیوں بھٹکتے ہی رہے سب رہبری کے باوجود۔ اور شعر عرض کیا ہے کہ وقت نے ہم کو شکستہ خط میں لکھا جب لکھا، وقت نے ہم کو شکستہ خط میں لکھا جب لکھا، ہم مکمل ہو نہ پائے آگہی کے باوجود، وقت نے ہم کو شکستہ خط میں لکھا جب لکھا، ہم مکمل ہو نہ پائے آگہی کے باوجود، اور دھوپ میں بھی سایہ امید قائم ہی رہا، دھوپ میں بھی سایہ امید قائم ہی رہا، دل دھڑکتا ہی رہا ہے بے کلی کے باوجود، اور ہم نے سچائی کو اکثر آنکھ سے اوجھل کیا، ہم نے سچائی کو اکثر آنکھ سے اوجھل کیا، حرف نے بھی گفتگو کی خاموشی کے باوجود۔ بہت شکریہ جی۔ ہم نے سچائی کو اکثر آنکھ سے اوجھل کیا، حرف نے بھی گفتگو کی خاموشی کے باوجود، اور زخم نے خود ہی بنا لی روشنی کی ایک لکیر، زخم نے خود ہی بنا لی روشنی کی ایک لکیر، درد روشن ہو گیا چارہ گری کے باوجود، اور آپسی دیکھی نہیں ہے ہوش مندی کی مثال، آپسی دیکھی نہیں ہے ہوش مندی کی مثال، عقل سے بھی دوستی ہے عاشقی کے باوجود، آپسی، بہت شکریہ، آپسی دیکھی نہیں ہے ہوش مندی کی مثال، عقل سے بھی دوستی ہے عاشقی کے باوجود، اور کون سمجھائے انہیں دریا کنارے بیٹھ کر جو نہیں پیتے ہیں پانی تشنگی کے باوجود، کون سمجھائے انہیں دریا کنارے بیٹھ کر جو نہیں پیتے ہیں پانی تشنگی کے باوجود،
اور مقطع عرض کیا ہے کہ زندگی کو ہم نے تارک یوں گزارا ہے یہاں، زندگی کو ہم نے تارک یوں گزارا ہے یہاں، فتح پائی ہے دلوں پر بے رخی کے باوجود۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ جزاک اللہ۔ شاعر کافی ہیں تو پلیز میں پروفیسر بشیر صاحب کو بلاؤں گا، آ جائیں جلدی، اور اس کے بعد وحد اللہ جوید صاحب تیار رہیں، مبارک احمد مبارک، عبد الحمید حمیدی۔ نظم کا عنوان ہے عشق۔ عشق میں ہی موجزن ہے کیف و مستی کا سرور، عشق سے ہی آدمی کو اپنی ہستی کا شعور، عشق ہی تو ہے بڑھاتا آگے بڑھنے کی لگن، عشق سے ہی آدمی ہے کار ہستی میں مگن، عشق کی جلوہ گری ہے غزوہ بدر و حنین، عشق کی جلوہ گری ہے غزوہ بدر و حنین، ہے سراسر داستان کربلا صبر حسین، عشق سے ہی کاروان زندگانی ہے رواں، ہر خوشی بھی عشق سے ہی آج برپا ہے یہاں، طور سے لے کر ہرا تک عشق ہی تھا معجزن، طور سے لے کر ہرا تک عشق ہی تھا معجزن، عشق کی جلوہ گری سے پر ہے سب کوہ و دمن، عشق ہی تو معجزن ہے شاہد و مشہود میں، کود جاتا ہے کبھی یہ آتش نمرود میں، عشق کا اوڑے ہوئے تھا ایک حسین و پیرہن، عشق کی جلوہ گری سے وہ بنا خیبر شکن، عشق نے ہی شہجہت میں ہے سجائی انجمن، عشق سے فرہاد بھی تو ہو گیا تھا کوہ کن، کر دیے ویران اس نے کیسے کیسے گلستاں، بن گئے عالم عبرت کی انوکھی داستاں، عشق نے آباد کر دی کیسی کیسی بستیاں، عشق نے برباد کر دی کیسی کیسی ہستیاں۔ عشق نے ہی بستیوں کو پست و بالا کر دیا، عشق نے ہی بستیوں میں ایک اجالا کر دیا، عشق ہی منصور کو بھی لے گیا تھا سوئے دار، عشق ہی منصور کو بھی لے گیا تھا سوئے دار، عشق سے ہی طور موسیٰ کا بنا تھا کوہ یار، مصطفیٰ بھی ہو گیا تھا اپنے رب کے روبرو، عشق سے ہی عرش پر جا کر تھا محو گفتگو، عشق سے ہی عرش پر جا کر تھا محو گفتگو، عشق میں نکلے تھے جب پہنے ہوئے سارے کفن، بن گیا تھا عشق سے کرار پھر خیبر شکن، بن گیا تھا عشق سے کرار پھر خیبر شکن، عشق کی منزل کٹھن تو راہ اس کی پرفتن، عشق سے محمود بھی تو بن گیا تھا بت شکن، عشق کی سولی پہ چڑھ کے کیس بھی رسوا ہوا، عشق کی سولی پہ چڑھ کر کیس بھی رسوا ہوا، ایک انوکھا عشق کا پھر باپ بھی تھا واہ ہوا، کی رقم شبیر نے وہاں ایک انوکھی داستان، کربلا کا مارکا تھا ہر قدم پر امتحان، عشق کے آگے تو سارے ہیچ ہیں سود و زیاں، کھل رہے ہیں باب سارے واہ ہوئے سر نہاں۔ مکتب پڑھیں۔ مزہ تو اب آنا شروع ہوا تھا، جی جی جی، یہ ہمیں نہیں آ رہا، آپ نے عشق نہیں کیا نا۔ لمبا ہو جائے گا۔ عشق سے آنگن میرے دل کا بھی پر تنویر ہے، عشق سے آنگن میرے دل کا بھی پر تنویر ہے، عشق سے ہی قدر اپنی عشق سے توقیر ہے۔ شکریہ بہت بہت۔ جی محترم وحد اللہ جوید صاحب آ جائیں، مبارک احمد مبارک تیار رہیں پلیز، قریب آ جائیں بے شک۔ حمیدی صاحب ہیں، جلدی جلدی نپٹائیں، ٹائم تھوڑا ہو رہا ہے، بھوک لگ گئی دوستوں کو، اکیلا عشق نے کام نہیں آنا۔ السلام علیکم جی۔ دل کی بات چھپانا سیکھ، دل کی بات
छुपाना सीख, वरना पत्थर खाना सीख। दिल की बात छुपाना सीख, वरना पत्थर खाना सीख। नोक पे आके हदफ लगे, नोक पे आके हदफ लगे, ऐसा तीर चलाना सीख। उस नगरी की चाहत है, उस नगरी की चाहत है, सर सूली तक लाना सीख। ये शेर काबिल गौर है जी। शाह हुसैन की याद आए, शाह हुसैन की याद आए, ऐसा ताना बाना सीख। शाह हुसैन की याद आए, ऐसा ताना बाना सीख। खाली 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 नुक्ते हैं, चेहरे देखें तो ऐसा लगता है खाली खाली नुक्ते हैं, कुछ मफहूम बनाना सीख। खाली खाली नुक्ते हैं, कुछ मफहूम बनाना सीख। जंगल तुझको रास नहीं, ये मजनू से मुखातब। जंगल तुझको रास नहीं, इश्क ही छोड़ ज़माना सीख। जंगल तुझको रास नहीं, इश्क ही छोड़ ज़माना सीख। मक्तल सज ही जाएगा इंशाअल्लाह, मक्तल सज ही जाएगा, सर को तू उठाना सीख। मक्तल सज ही जाएगा, सर को तू उठाना सीख। एक मशवरा है जी, इस पे अमल नहीं करना। सारी दुनिया तेरी है, सारी दुनिया तेरी है, तुझको झूठ कहा ना सीख। सारी दुनिया तेरी है, तुझको झूठ कहा ना सीख। उसकी महफिल छूट गई, उसकी महफिल छूट गई, फिर से नया बहाना सीख। छलक ना जाए आंखों से, छलक ना जाए आंखों से, दिल में राज छुपाना सीख। जज़ाकुमुल्लाह जी। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। अहमद मुबारक अहमद साहब आ जाएं जल्दी। सब हसीनों की दास्तानों में, सब हसीनों की दास्तानों में, हम भी हैं प्यार के फसानों में। सब हसीनों की दास्तानों में, हम भी हैं प्यार के फसानों में। और जो ज़माने को साथ लेके चले, सादे सदर, जो ज़माने को साथ लेके चले, पैदा होता है वो ज़मानों में। जो ज़माने को साथ लेके चले, पैदा होता है वो ज़मानों में। और ज़िंदगी की रमक नहीं बाकी, ज़िंदगी की रमक नहीं बाकी, आज के बरगरी जवानों में। वो जवान जो बर्गर खाते, और इम्तिहानों ने जी ने डाल किया, इम्तिहानों ने जी ने डाल किया, और डालो न इम्तिहानों में। जिंदगी अब फ़कत रह गई दुकानदारी, अब फ़कत रह गई दुकानदारी, खानखाहों में आस्तानों में। अब फ़कत रह गई दुकानदारी, खानखाहों में आस्तानों में। और राह चलते कलंदरों को नचे, राह चलते कलंदरों को नचे, इनकी चलती है आसमानों में। वाह वाह वाह। राह चलते कलंदरों को नचे, इनकी चलती है आसमानों में। और जिंदगी करीब रखें माइक। आपका, और ये है कि शिस्ता और बामुहावरा उर्दू, शिस्ता और बामुहावरा उर्दू, इस कदर सरहदी पठानों में। वाह वाह वाह। शिस्ता और बामुहावरा उर्दू, इस कदर सरहदी पठानों में। और आपका नाम मुबारक साहिब, आपका नाम मुबारक साहिब, आए उर्दू के सखुदारों में। वाह वाह। और सब हसीनों की दास्तानों में, हम भी हैं प्यार के फसानों में। बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया। जी हमारे साथ हैं नौजवान शायर मनान कदीर मनान साहब। ज़्यादा तारीफ मैं नहीं करवाता, टाइम ज़ाया हो रहा है। लिख कर आप अपना तारफ हवा बहार की हैं। सामीन मोहतरम, आज बड़े अरसे बाद ऐसा मुशायरा सुनने को मिला है जिसमें ना कोई ताली बजा रहा है ना मुंह से आवाज़ दे रहा है। मुझे एक बात की समझ नहीं आ रही, या तो यहाँ शायरों ने शायरी ऐसी पेश की है जो आपको समझ नहीं आ रही, या आप खाना खाने के लिए आए हैं। आप लोग मुशायरे को मुशायरा रहने ही नहीं दे रहे। पहली बात यह है कि अगर आपके यहाँ ताली बजाने का रवाज नहीं है, हमें तो पता नहीं, हम तो शायर हैं, हमें तो ये पता है कि मुशायरे में या दाद होती है या ताली होती है। यहाँ दोनों चीज़ें ही नहीं है। आपकी बात सही है। ठीक है, अब औरतों के लिए होती है, वो मुजरा करती हैं, औरतों के लिए होती है। आपने कहाँ देखा औरतों के लिए होती है? हजूरे वाला मुशायरों में भी होती है, लेकिन बात वही है कि अच्छा शेर है तो आप रिस्पांस तो दें, ठीक है ना? अच्छा, मैं कोई आपसे गुस्से नहीं हो रहा। कहने की बात ये है कि अच्छा शेर है तो आपको दाद भी देनी चाहिए, उसी से माहौल बनता है। मैं ये नहीं कह रहा मुझे दें, देंगे इंशाल्लाह। नहीं, आप रहने दें, मैं इस तरह मांग नहीं रहा। एक गजल के चंद शेर आपकी समातों की नजर कि ज़मीं दीवार करता हूँ, फलक को दर बनाता हूँ। ज़मीं दीवार करता हूँ, फलक को दर बनाता हूँ। जो सबसे मुनफरिद घर हो मैं ऐसा घर बनाता हूँ। ज़मीं दीवार करता हूँ, फलक को दर बनाता हूँ। जो सबसे मुनफरिद घर हो मैं ऐसा घर बनाता हूँ। और वो अपनी जीत एटम के धमाकों में समझता है। वो अपनी जीत एटम के धमाकों में समझता है। मैं कागज के सिपाही काट कर लश्कर बनाता हूँ। वो अपनी जीत एटम के धमाकों में समझता है। मैं कागज के सिपाही काट कर लश्कर बनाता हूँ। और एक और ताज़ा गजल के दो चार शेर के अंदर से मुकम्मल मुझे वीरान किया है। अंदर से मुकम्मल मुझे वीरान किया है। तन्हाई ने मुझ पर बड़ा एहसान किया है। अंदर से मुकम्मल मुझे वीरान किया है। तन्हाई ने मुझ पर बड़ा एहसान किया है। और मैं खाक उड़ाता था मोहब्बत में कमोबेश। मैं खाक उड़ाता था मोहब्बत में कमोबेश। मजनू ने मेरा इश्क में चालान किया है। मैं खाक उड़ाता था मोहब्बत में कमोबेश। मजनू ने मेरा इश्क में चालान किया है। और बैरूने बदन ऐसी सहूलत ही नहीं थी। बैरूने बदन ऐसी सहूलत ही नहीं थी। अंदर की तपश ने मुझे मुल्तान किया है। बहुत शुक्रिया। शेरों पर तो मजलिस जाग गई है सारी। जी फ़हीम अख्तर साहब हैं हमारे साथ। जी मोहतरम फ़हीम अख्तर साहब मुसन्नफ़, शायर, कालम निगार, बहुत सा काम करते हैं उर्दू अदब के लिए। मैं इनको वेलकम करता हूँ। हमारे मुशायरे में तशरीफ़ लाए हैं। कलकत्ता से इनका तल्लुक़ है। माशाल्लाह बहुत ही सोशल और बहुत ही अच्छे इंसान हैं। आ जाएं। मुअज़्ज़िज़ सामीन, जनाब सदर बासिर काज़मी साहब, ये सब तमन्ना भाई, अरशद लतीफ़, याद है ना? आपने ये नहीं कहा कि मैं मुकामी हूँ या मेहमान हूँ, तो मैं कंफ्यूज हूँ। मेहमान शुक्रिया। चिराग सहमा हुआ था मगर वो जलता रहा। चिराग सहमा हुआ था मगर वो जलता रहा। हवा का देख के तेवर जगह बदलता रहा। हवा का देख के तेवर जगह बदलता रहा। उसे ना दस्त की दहशत न डर यजीदों का। उसे ना दस्त की दहशत न डर यजीदों का। जो प्यास दिल में बसाए हमेशा चलता रहा। जो प्यास दिल में बसाए हमेशा चलता रहा। मेरी हयात का बस इतना ही फसाना है। मेरी हयात का बस इतना ही फसाना है। मैं हादसों से गुजरता रहा, संभलता रहा।
میں حادثوں سے گزرتا رہا سنبھلتا رہا، رہا نہ خوف اندیشہ سفر باقی، رہا نہ خوف اندیشہ سفر باقی، ہے خضر ساتھ میرے اس یقین سے چلتا رہا۔ اور مکتے کا شعر ہے کہ رہا نہ خوف اندیشہ سفر باقی، ہے خضر ساتھ میرے اس یقین سے چلتا رہا، لگائی آگ میرے دل میں جب سے اس نے فہیم، لگائی آگ میرے دل میں جب سے اس نے فہیم، دھواں دھواں ہوا منظر وجود جلتا رہا، دھواں دھواں ہوا وجود۔ بڑی مہربانی، رانا صاحب بہت مانتے ہیں، بہت سینئر آدمی ہیں برطانیہ میں ان کو 20-25 برس سے تو جانتے ہی ہوں، اچھی نظامت کرتے ہیں۔ مجھے لگا جیسے میں طالب علم کی طرح کلاس میں جب انہوں نے مجھے کہا فہیم اختر آ جائے، لیکن میں تھوڑا سہما ہوا تھا، تو خیر انہوں نے تھوڑا سا تعارف کرایا۔ ایک بات بتاتا چلوں کہ باسر کاظمی صاحب یہاں موجود ہیں، اور یہ میری خوش قسمتی ہے کہ میں نے بھی 30 کتابیں لکھی ہیں، معاف چاہتا ہوں، لیکن اس میں ایک کتاب تھی برطانیہ اردو کا تیسرا مرکز، اور اس پہ جو کتاب میں رائے لکھی باسر کاظمی صاحب نے، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ ایک بار تالی بجا دیں آپ لوگ کہ یہ میری خوش نصیبی ہے کہ ان کی بات میری کتاب میں تھی۔ تو باسر صاحب اجازت ہو کہ غزل اور پیش کروں؟ تو یہ سب تمنا صاحب سبھی جرمنی میں ہم لوگوں نے ساتھی مشاعرہ پڑھا، ہائیڈلبرگ میں بھی اقبال کے اور گوئٹے کے حوالے سے وہاں بھی ہمارا سفر اچھا رہا۔ ارشد لطیف صاحب بھی بڑے پرانے آدمی، کیا 30 برس سے تو ہم لوگ جانتے ہیں، ثاقب فاروقی کی یہاں نشستیں ہوتی تھیں۔ عشق یہ کیوں عذاب ہے یا رب، عشق یہ کیوں عذاب ہے یا رب، اس کا کوئی جواب ہے یا رب، عشق یہ کیوں عذاب ہے یا رب، اس کا کوئی جواب ہے یا رب۔ مجھ سے واعظ یہ کہتا ہے دنیا، مجھ سے واعظ یہ کہتا ہے دنیا، ایک ادھورا سا خواب ہے یا رب، ایک ادھورا سا خواب ہے یا رب، اس کا کوئی جواب ہے یا رب۔ وہ جو تیری کبھی نہیں سنتا، وہ جو تیری کبھی نہیں سنتا، وہی کیوں کامیاب ہے یا رب، وہی کیوں کامیاب ہے یا رب، وہ جو تیری کبھی نہیں سنتا، وہی کیوں کامیاب ہے یا رب۔ یہ معمہ ابھی بھی حل نہ ہوا، یہ معمہ ابھی بھی حل نہ ہوا، زندگی کیا حباب ہے یا رب، زندگی کیا حباب ہے یا رب، اس کا کوئی جواب ہے یا رب۔ ختم کر رہا ہوں، ایک ہی شعر بچا رانا صاحب۔ شکر کرتا ہے یہ فہیم تیرا، شکر کرتا ہے یہ
فہیم تیرا تو ہی بس لاجواب ہے یا رب. ہمارے ساتھ ہیں عبد الحمید حمیدی صاحب کینیڈا سے. آئیں پلیز. السلام علیکم جناب قاضمی صاحب، یشرف اللہ صاحب، ارشد صاحب، آپ کے اجازت. اچھا شعر ہو تو داد دیجیے، برا ہو تو فریاد کیجیے. تمہاری اٹھی نظر صبح ہو مسکرانے لگے، تمہاری اٹھی نظر صبح ہو مسکرانے لگے، کہ طائران چمن بھی لہن سے گانے لگے. تمہیں نگاہوں کا مرکز تھے ساری محفل میں، تمہیں نگاہوں کا مرکز تھے ساری محفل میں، تمہارے دم سے در و بام جگمگانے لگے، تمہیں نگاہوں کا مرکز تھے ساری محفل میں، تمہارے دم سے در و بام جگمگانے لگے. جو تیری شوخ ہنسی پھولوں کو ہے چھیڑ گئی، جو تیری شوخ ہنسی پھولوں کو ہے چھیڑ گئی، تو بھنورے کلیوں کو جا کے غزل سنانے لگے. بہت شکریہ. جو تیری شوخ ہنسی پھولوں کو ہے چھیڑ گئی، تو بھنورے کلیوں کو جا کے غزل سنانے لگے. تمہارے جلووں کی لائے نہ تاب سادہ دل، تمہارے جلووں کی لائے نہ تاب سادہ دل، نہ جانے کتنے تھے غائل کئی ٹھکانے لگے، نہ جانے کتنے تھے گھائل کئی ٹھکانے لگے. خدا کرے انہیں تعبیر بھی سہانی ملے، خدا کرے انہیں تعبیر بھی سہانی ملے، جو خواب دیکھنے میں ہم کو بھی زمانے لگے. بہت شکریہ. خدا کرے انہیں تعبیر بھی سہانی ملے، جو خواب دیکھنے میں ہم کو
بھی زمانے لگے، تمہارے شہر کو دیکھا جو بعد صدیوں کے، تمہارے شہر کو دیکھا جو بعد صدیوں کے، تو سارے لوگ وہاں کے تیرے دیوانے لگے، تو سارے لوگ وہاں کے تیرے دیوانے لگے۔ ہم اپنے شہر میں آئے جو بعد مدت کے، ہم اپنے شہر میں آئے جو بعد مدت کے، کوئی نہ اپنا ہمیں دیکھا سب بیگانے لگے، تمہاری اٹھے نظر صبح ہو مسکرانے لگے، کہ طائران چمن بھی لہن سے گانے لگے۔ صاحب صدر ایک اور پڑھنے کی اجازت ہے؟ چند شعر، 2-3-4 شعر، زیادہ نہیں، چلیں 73 لفظ میں پڑھ دیں یہ ٹھیک۔ جب چراغوں کو بام پر رکھنا، جب چراغوں کو بام پر رکھنا، ان ہواؤں کو باندھ کر رکھنا، سینہ تانے کھڑا ہے پھر منصور، سینہ تانے کھڑا ہے پھر منصور، رہ گیا دار پر یہ سر رکھنا، جانے والا پلٹ کے آ جائے، واہ ہمیشہ ہی دل کا در رکھنا، اہل دنیا ہے زود رنج بہت، لفظ کو تول تول کر رکھنا، ان کی مدحت کا یہ اثر رکھنا، دیدہ شوق تر بتر رکھنا، جب بھی چوکھٹ پہ جا کے سر رکھنا، آب کوثر سے جام بھر رکھنا، درد ہجرت کا سہتے رہنا مگر کینیڈا کو بھی اپنا گھر رکھنا، مکتا ہے پیار اپنا حمیدی سب کے لیے، کوئی کچھ کہہ دے درگزر رکھنا۔ بہت شکریہ۔ رات بھیگ رہی ہے تو ٹائم کم رہ گیا ہمارے پاس۔ جی اب میں دعوت کلام دوں گا اسٹیج کے شعراء کو۔ محترم ارشد لطیف صاحب جو برطانیہ میں اردو کے سینئر شعراء میں سے شامل ہیں، غزل اور نظم ذوق شوق سے لکھتے ہیں، اس کے علاوہ نثری نظم میں بھی طبع آزمائی کرتے ہیں۔ بہت پہلے ان کا پہلا مجموعہ کلام پر داد وصول کر چکا ہے۔ ان کا مشاعرے میں شعر سنانے کا اپنا ہی ایک انداز ہے۔ امید کی جاتی ہے جلد ہی ان کا دوسرا مجموعہ کلام بھی منظر عام پر آ جائے گا۔ جی ویلکم۔ بہت شکریہ رانا صاحب آپ کی محبت۔ زمین کی رنگت بدل رہا ہے، زمین کی رنگت بدل رہا ہے، یہ کون کانٹوں پہ چل رہا ہے، زمین کی رنگت بدل رہا ہے، یہ کون کانٹوں پہ چل رہا ہے، ہوائیں محبوس ہو گئی ہیں، ہوائیں محبوس ہو گئی ہیں، فضاؤں کا دم نکل رہا ہے، ہوائیں محبوس ہو گئی ہیں، فضاؤں کا دم نکل رہا ہے، نہ کوئی گرتے کو
थामता है, न कोई गिरते को थामता है, न कोई गिरकर संभल रहा है, न कोई गिरते को थामता है, न कोई गिरकर संभल रहा है। जमा हुआ है कहीं अंधेरा, जमा हुआ है कहीं अंधेरा, कहीं सवेरा पिघल रहा है। जमा हुआ है कहीं अंधेरा, कहीं सवेरा पिघल रहा है। गरज नहीं कोई हाल मेरा, कोई हाल मेरा, गुमा यकीनों पे पल रहा है। गरज नहीं कोई हाल मेरा, गुमा यकीनों पे पल रहा है। ज़मीं की रंगत बदल रहा है, ये कौन कांटों पे चल रहा है। गरज नहीं कोई हाल मेरा, गरज नहीं कोई हाल मेरा, गुमा यकीनों पे पल रहा है। ज़मीं की रंगत बदल रहा है। हर रोज की तकरार से आगे नहीं बढ़ता, हर रोज की तकरार से, हर रोज की तकरार से आगे नहीं बढ़ता। वो प्यार में इनकार से आगे नहीं बढ़ता। हर रोज की तकरार से आगे नहीं बढ़ता, वो प्यार में इनकार से आगे नहीं बढ़ता। कोशिश तो बहुत की है उसे अपना बनाए, कोशिश तो बहुत की है उसे अपना बनाए, लेकिन वो तो इकरार से आगे नहीं बढ़ता। कोशिश तो बहुत की है उसे अपना बनाए, लेकिन वो तो इकरार से आगे। डरता हूं न बिक जाऊं मेरा चाहने वाला, डरता हूं न बिक जाऊं मेरा चाहने वाला, बोली में खरीदार से आगे नहीं बढ़ता। डरता हूं न बिक जाऊं मेरा चाहने वाला, बोली में खरीदार से आगे नहीं बढ़ता। और एक हद अदब है कि मुझे रोके हुए है, एक हद अदब है कि मुझे रोके हुए है, जो पाँव मेरा यार से आगे नहीं बढ़ता। एक हद अदब है कि मुझे रोके हुए है, जो पाँव मेरा यार से आगे नहीं बढ़ता। और कश्ती है कि डरती है कहीं डूब ना जाए, कश्ती है कि डरती है कहीं डूब ना जाए, माझी है कि मझधार से आगे नहीं बढ़ता। कश्ती है कि डरती है कहीं डूब ना जाए, माझी है कि मझधार से आगे। हर रोज की तकरार से आगे नहीं बढ़ता, वो प्यार में इनकार से आगे। जनाब यशवंत तमन्ना साहब एक शायर और नक्काद के तौर पर शोहरत रखते हैं। किताब तन्हाई के नाम से उनकी शायरी की पहली किताब 11 में शाया हुई। 23 में दूसरी किताब तारीख दिनों की कहानी के नाम से मंजर आम पर आई। अदबी खाकों, तनकीदी मज़ामीन और तराजम पर मुश्तमिल किताब उर्दू बस्ती लंदन से के नाम से शाया हुई। उनके क्रेडिट पर राजा गिद्ध और दूसरी नज़में मेज़ पर रखा ख्याल और अमावस रातों की कहानी जैसी कुतुब भी हैं। बहुत अच्छी उर्दू की खिदमत कर रहे हैं, बहुत अच्छे अदीब हैं, बल्कि एक अदारा हैं।
वेलकम टू मुशायरा जी। आ जाओ। मेरा ख्याल है अब सूरत हाल ये है कि खाना लग चुका है खाना लग रहा है, कोई बात नहीं। और उसकी खुशबू भी आनी शुरू हो चुकी है। उठा रखा था मैंने कारे गिरिया, मगर है सामने दीवारे गिरिया। उठा रखा था मैंने कारे गिरिया, मगर है सामने दीवारे गिरिया। मोहब्बत में मुहर्रम आ चुका है, मोहब्बत में मुहर्रम आ चुका है, कोई कैसे करे इनकार गिरिया। उठा रखा था मैंने कारे गिरिया, मगर है सामने दीवारे गिरिया। मोहब्बत में मुहर्रम आ चुका है, कोई कैसे करे इनकार गिरिया। अगर कहे आपने कहे कि ये शब्द कल रात में जी भर के रोया, ये शब्द कल मुझको मोहलत ही नहीं मिलती कभी रोने की, मुझको मोहलत ही नहीं मिलती कभी रोने की। लोग मिलने की दुआ करते हैं मैं खोने की। मुझको भले वक्तों में उसको आदत ही नहीं रहती कभी सोने की। नींद उड़ जाए ये शब्द जिसकी भले वक्तों में उसको आदत ही नहीं रहती कभी सोने की। दो तीन शेर एक दूसरी नजर से पेश करता हूँ। मैं पहले दिल के लिए हौसला बनाता हूँ, मैं पहले दिल के लिए हौसला बनाता हूँ, फिर उसके बाद कोई आसरा बनाता हूँ। मैं पहले दिल के लिए हौसला बनाता हूँ, फिर उसके बाद कोई आसरा बनाता हूँ। मैं बेमुराद नजर आ रहा हूँ लोगों को, मैं बेमुराद नजर आ रहा हूँ लोगों को, मैं दूसरों के लिए रास्ता बनाता हूँ। मैं बेमुराद नजर आ रहा हूँ लोगों को, मैं दूसरों के लिए रास्ता बनाता हूँ। मैं मानता भी नहीं कोई कारसाज भी है, मैं मानता भी नहीं कोई कारसाज भी है, मगर ज़मीं पे बहुत से खुदा बनाता हूँ। मैं मानता भी नहीं कोई कारसाज भी है, मगर ज़मीं पे बहुत से खुदा बनाता हूँ। ज़माने भर के अंधेरों से जंग होती है, ज़माने भर के अंधेरों से जंग होती है, मैं रोशनी के लिए जब दिया बनाता हूँ। ज़माने भर के अंधेरों से जंग होती है, मैं रोशनी के लिए जब दिया बनाता हूँ। शेर सुनिए कि ये शहरे इश्क मेरे वास्ते नया है मियाँ, ये शहरे इश्क मेरे वास्ते नया है मियाँ, अब आया हूँ तो कोई सिलसिला बनाता हूँ। ये शहरे इश्क मेरे वास्ते नया है मियाँ, अब आया हूँ तो कोई सिलसिला बनाता हूँ। ये शब्द आदाब, ये शब्द भुला के सभी दाग अपने चेहरे के,
یہ شب بھلا کے سبھی داغ اپنے چہرے کے میں دوسروں کے لیے آئینہ بناتا ہوں. یہ شب بھلا کے سبھی داغ اپنے چہرے کے میں دوسروں کے لیے آئینہ بناتا ہوں. میں بے مراد نظر آ رہا ہوں لوگوں کو. ابھی میں محترم صدر صاحب مجلس کو دعوت کلام دوں گا. جناب باسر کاظمی صاحب کو چند منٹ کی دیری ختم ہونے والا ہے مشاعرہ. بے صبر نہ ہوں دوست, اور کھانا بھی ابھی لگا نہیں ہے, لگ رہا ہے. تو جناب باسر سلطان کاظمی اردو دنیا کا ایک معروف نام, بہت خوبصورت اور شاندار شاعر. انہیں دیکھے تو ناصر کاظمی کی یاد آتی ہے. جناب گورنمنٹ کالج لاہور سے ایم اے انگریزی کیا, 90 میں برطانیہ منتقل ہوئے. شاعری کے علاوہ تنقید بھی لکھی, ترجمے بھی کیے, اور ڈرامہ نگار کے طور پر بھی شہرت حاصل کی. ان کے کئی مجموعہ کلام شائع ہو چکے ہیں. اہم شعری کتب میں موج خیال, چمن کوئی بھی ہو, ہوائے طرف شامل ہیں. شجر ہونے تک کلیات بھی شائع ہو چکا ہے. بساط کے نام سے ایک طویل ڈرامہ بھی لکھا جو بہت مقبول ہوا. اب وہاں رات ہو گئی ہوگی کے نام سے شعری مجموعہ بھی چھپ چکا ہے. باسر کاظمی نے اپنے والد نامور شاعر ناصر کاظمی کی شخصیت اور شاعری پر بھی مضامین لکھے اور تحقیقی کام کیا ہے. یہ ان کی نوازش ہے کہ ہماری دعوت پر ہمارے مشاعرے میں شامل ہوئے ہیں. ہمارے لیے بڑی باعث تقدیر ہے. میں دعوت کلام کے لیے دعوت دیتا ہوں. بہت شکریہ جناب عبدالرزاق خان صاحب. سب سے پہلے تو میں آپ کو اور آپ کی تنظیم کو اتنی شاندار محفل کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے بھی موقع دیا, مجھے مدعو کیا کہ آپ دوستوں سے ملاقات کریں. حمدیہ وقت کم ہے, میں حمدیہ چند اشعار سے آغاز کروں گا. بوجھ اتنے صدموں کا دل اگر اٹھا پایا, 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 تجھ سے ہی میرے مالک اس نے حوصلہ پایا. بوجھ اتنے صدموں کا دل اگر اٹھا پایا, تجھ سے ہی میرے مالک اس نے حوصلہ پایا. ٹھوکروں سے رستے کی خود کو جو بچا پایا, ٹھوکروں سے رستے کی خود کو جو بچا پایا, زندگی میں جنت کا اس نے در کھلا پایا. ٹھوکروں سے رستے کی خود کو جو بچا پایا, زندگی میں جنت کا اس نے در کھلا پایا. حرف حرف کا تیرے ذرہ ذرہ ہے شاہد, حرف حرف کا تیرے ذرہ ذرہ ہے شاہد. ہم نے جو بھی کچھ لکھا ہم نے, جو بھی کچھ لکھا ہم نے, نقش بر ہوا پایا. اور اس کی راہ پر باسر آ گئے جو ہم آخر, اس کی راہ پر باسر آ گئے جو ہم آخر. جس قدر گنوایا تھا اس سے 10 گنا پایا. اس کی راہ پر باسر آ گئے جو ہم آخر, جس قدر گنوایا تھا اس سے 10 گنا پایا. اور چونکہ وقت کم ہے تو ایک غزل, جب میں کسی محفل میں پہلی بار حاضر ہوتا ہوں تو میری بھی خواہش ہوتی ہے, اور کوئی دوست فرمائش بھی کر دیتے, خاص طور پہ ارشد لطیف کے ہوتے ہوئے, تو میں نے کہا کہ وہ پہلے سنا دیتا ہوں, بعد میں کھانا لگ رہا ہے بلکہ بھوک لگ رہا ہے. آپ فکر نہ کریں, سنائیں, آپ سننے کے لیے ٹھنڈے ہوئے. شکریہ. یہ نہیں ہے کہ تجھے میں نے پکارا کم ہے, یہ نہیں ہے کہ تجھے میں نے پکارا کم ہے, میرے نالوں کو ہواؤں کا سہارا کم ہے. یہ نہیں ہے کہ تجھے میں نے پکارا کم ہے,
میرے نالوں کو ہواؤں کا سہارا کم ہے، اس قدر ہجر میں کی نجم شماری ہم نے، اس قدر ہجر میں کی نجم شماری ہم نے، جان لیتے ہیں کہاں کوئی ستارہ کم ہے، اس قدر ہجر میں کی نجم شماری ہم نے، جان لیتے ہیں کہاں کوئی ستارہ کم ہے، دوستی میں تو کوئی شک نہیں اس کی، پر وہ دوستی میں تو کوئی شک نہیں اس کی، پر وہ دوست دشمن کا زیادہ ہے ہمارا کم، دوستی میں تو کوئی شک نہیں اس کی، پر وہ دوست دشمن کا زیادہ ہے ہمارا کم ہے، اور صاف اظہار ہو اور وہ بھی کم از کم 2 بار، صاف اظہار ہو اور وہ بھی کم از کم 2 بار، ہم وہ عاقل ہیں جنہیں ایک اشارہ کم ہے، صاف اظہار ہو اور وہ بھی کم از کم 2 بار، ہم وہ عاقل ہیں جنہیں ایک اشارہ کم ہے، اتنی جلدی نہ بنا رائے میرے بارے میں، اتنی جلدی نہ بنا رائے میرے بارے میں، ہم نے ہمراہ ابھی وقت گزارا کم ہے، اور ایک رخسار پہ دیکھا ہے وہ دل ہم نے بھی، ایک رخسار پہ دیکھا ہے وہ دل ہم نے بھی، وہ سمرقند مقابل کے بخارا کم ہے، اور باغ ایک ہم کو ملا تھا مگر اس کو افسوس، باغ ایک ہم کو ملا تھا مگر اس کو افسوس، ہم نے جی بھر کے بگاڑا ہے سنوارا کر، اور آج تک اپنی سمجھ میں نہیں آیا باصر، آج تک اپنی سمجھ میں نہیں آیا باصر، کون سا کام ہے وہ جس میں خسارہ کم ہے، آج تک اپنی سمجھ میں نہیں آیا باصر، کون سا کام ہے وہ جس میں خسارہ کم ہے۔ بہت شکریہ۔ ایک دروازہ کیا کھلا باہر، ایک دروازہ کیا کھلا باہر، گھر کا ہر فرد چل دیا باہر، ایک دروازہ کیا کھلا باہر، گھر کا ہر فرد چل دیا باہر، دیکھ معذرت چاہتا ہوں، مجھے اب شعر یاد، نہیں بیٹھنے کی بات نہیں ہے، مجھے یاد نہیں آ رہا اگلا شعر، دل لگا لیتے ہیں اہل دل وطن کوئی بھی ہو، دل لگا لیتے ہیں اہل دل وطن کوئی بھی ہو، پھول کو کھلنے سے مطلب ہے چمن کوئی بھی ہو، دل لگا لیتے ہیں اہل دل وطن کوئی بھی ہو، پھول کو کھلنے سے مطلب ہے چمن کوئی بھی ہو، اور ہے وہی لا حاصلی دستے ہنر کی منتظر، جیسا ڈسٹریکشن ہوتی ہے تو وہ پھر ظاہر ہے وہی لا حاصلی دستے ہنر کی منتظر، آخرش سر پھوڑتا ہے کوہ کن کوئی بھی ہو، اور عادتیں اور حاجتیں باصر بدلتی ہیں کہاں، عادتیں اور حاجتیں باصر بدلتی ہیں کہاں، رقص بن رہتا نہیں طاؤس بن کوئی بھی ہو، عادتیں اور حاجتیں باصر بدلتی ہیں کہاں، رقص بن رہتا نہیں طاؤس
फन कोई भी हो, दिल लगा लेते हैं अहले दिल वतन कोई भी हो, फूल को खिलने से मतलब है चमन कोई भी हो। जनाब, आपने रौनक सिर्फ नहीं लगाई बल्कि चार चांद लगाए। बड़ी बड़ी नाच, बड़ी नाच, माशाल्लाह, बहुत ही लुत्फ आया। बहुत शुक्रिया। बहुत ममनून है आपको। जी प्लीज। अल्फाज कह दें, आ जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सदर मजलिस, हमारे काबिल एहतराम मुकर्ररीन, मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस खूबसूरत और बावकार उर्दू कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर मैं सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ जिसने हमें अपनी प्यारी ज़ुबान उर्दू के फ़रोग़ के लिए एक जगह जमा होने की तौफ़ीक अता फ़रमाई। मैं अपने तमाम मुअज़्ज़ज़ मुकर्ररीन का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने नहायत मेहनत, तहकीक और खलूस के साथ उर्दू ज़ुबान की अहमियत, इसकी तारीख़, इसके हुस्न और इसके मुस्तक़बिल पर अपने कीमती ख़यालात पेश किए। आपके मक़ालात ने ना सिर्फ हमारे इल्म में इजाफ़ा किया बल्कि हमारे दिलों में उर्दू से मोहब्बत को भी मज़ीद ताज़ा कर दिया। अल्लाह ताला आप सब की मेहनत को कबूल फ़रमाए और आपको इसका बेहतरीन अजर अता फ़रमाए। ज़ुबान सिर्फ़ इज़हार का ज़रिया नहीं होती बल्कि ये एक कौम की शनाख्त, इसकी तहज़ीब, इसकी तारीख़, इसके एहसासात और इसकी सकाफ़त का आईना होती है। अगर कोई कौम अपनी ज़ुबान से दूर हो जाए तो आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी तहज़ीब, अपनी रवायात और अपनी पहचान से भी दूर होने लगती है। उर्दू एक ऐसी ज़ुबान है जिसने मोहब्बत, अदब, एहतराम, शाइस्तगी और इखलाक का दर्स दिया है। यही वो ज़ुबान है जिसमें गालिब ने शेर कहे, फैज़ ने उम्मीद जगाई और बेशुमार अदीबों और शायरों ने इंसानी जज्बात को अल्फाज का हसीन लिबास पहनाया। हम सब जो बरतानिया में रहते हैं, हमारे बच्चों की तालीम अंग्रेज़ी में होती है, इनका माहौल अंग्रेज़ी है, उनके दोस्त अंग्रेज़ी बोलते हैं, ये एक हकीकत है और हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए क्योंकि जिस मुल्क में हम रहते हैं वहाँ की ज़ुबान सीखना भी ज़रूरी है। लेकिन सवाल ये है कि क्या इसके साथ साथ हम अपनी मादरी ज़ुबान को भी ज़िंदा रख सकते हैं? यकीनन रख सकते हैं और इसकी इब्तदा हमारे अपने घरों से होती है। अगर हम अपने बच्चों से घर में उर्दू बोलेंगे तो वो उर्दू सीखेंगे। अगर हम उनसे हमेशा अंग्रेज़ी में बात करेंगे तो फिर हम उनसे उर्दू जानने की तवक्को नहीं कर सकते। बच्चों को उर्दू सिखाने का मतलब सिर्फ़ एक ज़ुबान सिखाना नहीं बल्कि उन्हें अपने बुज़ुर्गों से जोड़ना, अपनी तहज़ीब से जोड़ना, अपने अदब से जोड़ना और अपनी शनाख्त से जोड़ना है। सोचिए, अगर हमारे बच्चे उर्दू ना जानते हों तो वो अपने बुज़ुर्गों की तहरीरें और निसाह कैसे समझ सकेंगे? अज़ीम अदीबों की असल तहरीरों का लुत्फ़ कैसे उठाएंगे? हमें ये भी याद रखना चाहिए कि ज़ुबानें मुकाबला नहीं करती बल्कि एक दूसरे को मज़बूत बनाती हैं। एक बच्चा बेयक वक्त कई ज़ुबानें सीख सकता है
انگریزی اس کے مستقبل کے لیے ضروری ہے، لیکن اردو اس کی شناخت کے لیے ضروری ہے۔ آئیے آج ہم سب یہاں سے ایک عہد کر کے جائیں کہ ہم اپنے گھروں میں اپنے بچوں سے اردو میں بات کریں گے، انہیں اردو کی کتابیں پڑھنے کی ترغیب دیں گے، انہیں اردو شاعری سنائیں گے، اردو کہانیاں سنائیں گے اور انہیں اپنی زبان پر فخر کرنا سکھائیں گے۔ اگر ہم نے آج اپنی زبان کی حفاظت نہ کی تو آنے والی نسلیں شاید اردو کو صرف ایک مضمون یا ایک پرانی یاد کے طور پر جانیں گی، لیکن اگر ہم نے آج اپنی ذمہ داری ادا کی تو یہی بچے کل اردو کے سفیر بنیں گے اور دنیا بھر میں اس زبان کی خوشبو پھیلائیں گے۔ آخر میں ایک مرتبہ پھر تمام مقررین، منتظمین، رضاکاروں، مہمانوں اور ہر اس فرد کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے اس کانفرنس کو کامیاب بنانے میں اپنا کردار ادا کیا۔ آپ کی محبت، تعاون اور شرکت ہی ہماری اصل طاقت ہے۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ کانفرنس صرف ایک تقریب نہ رہے بلکہ اردو زبان سے ہماری محبت کے سفر میں ایک نئے باب کا آغاز ثابت ہو۔ آئیے ہم سب مل کر یہ عہد کریں کہ ہم اردو بولیں گے، اردو پڑھیں گے، اردو لکھیں گے اور اپنی آنے والی نسلوں تک اس خوبصورت ورثے کو امانت کے طور پر منتقل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہماری اس چھوٹی سی کاوش کو قبول فرمائے، ہماری زبان، ہماری تہذیب اور ہماری ثقافت کی حفاظت فرمائے اور ہماری آنے والی نسلوں کے دلوں میں اردو کی محبت ہمیشہ قائم رکھے۔ خاکسار عطا القادر طاہر۔ اختتامی دعا کے لیے میں گزارش کروں گا جناب سر افتخار ایاز صاحب سے، اختتامی دعا فرمائیں۔ دعا کر لیں۔